बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम अहले इस्लाम को दिल की गहराइयों से माह रबीउल अव्वल की मुबारकबाद और इसके साथ ही ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। मैं हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी। मुल्क भर में ईद मिलादुन नबी जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। शहर और गलियाँ बरकी कमकुमों से सजा दिए गए हैं। माह रबीउल अव्वल के आगाज़ से ही A1 TV ने मुकाबला नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें मुल्क भर से नात खान ने अपना हिस्सा लिया। आज इसी मुकाबले का फाइनल मरहला है। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, लोग महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। आज जिनको बतौर मेहमान और बतौर जज हमने दावत दी है, उनमें मशहूर हस्ती मजहबी स्कॉलर बदरुल सलाम बदर साहब और उनके साथ हम बहुत मशहूर शख्सियत नात खां कारी अली असमान हजवेरी साहब को दावत दी है। आप दोनों की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप दोनों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आपके टीवी का बहुत शुक्रिया, आपका शुक्रिया कि आपने हमें इस खूबसूरत मौके पर याद किया है। सर, सबसे पहले तो माह रबीउल अव्वल की फजीलत के हवाले से कुछ थोड़ा सा बताइएगा। माह रबीउल अव्वल वो मुक़द्दस महीना है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे महबूब नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में मबूस फरमाया, जो तमाम अंबिया कराम के सरदार हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर एहसान फरमाया। कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों पर एहसान फरमाया कि उनमें अपना अजीम रसूल मबूस फरमाया। तो मेरे आका करीम की ये विलादत का महीना है, इसलिए बहुत मुतबर्रक और मुक़द्दस महीना है। बेशक बेशक ऐसे ही है। अली उस्मान साहब, मैं आपसे ये थोड़े से चाहूँगी कि आप आगाज़ में अपनी नात से ज़रा आगाज़ करें, अपनी खूबसूरत आवाज़ में नातिया कलाम पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। साए में तुम्हारे हैं किस्मत ये हमारी है। सुभान अल्लाह। साए में तुम्हारे हैं किस्मत ये हमारी है। कुर्बान दिलो जान है, क्या शान तुम्हारी है। सुभान अल्लाह। क्या पेश करूँ आका, क्या चीज़ हमारी है। ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। हम छोड़ के इस दर को जाए तो कहाँ जाए, जाए तो कहाँ
یہ عمر تمہارے ہی ٹکڑوں پہ گزاری ہے، سائے میں تمہارے ہیں، قسمت یہ ہماری ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز اس نعتیہ کلام سے کرتے ہیں۔ کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا، کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ میں نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل، کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل، تو یقین پکار اٹھا وہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز میں نعت مقبول رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی آپ تھے سید حسنین علی۔ اب ہم دوسری نعت خان کی جانب بڑھتے ہیں اور ان کا کلام سنتے ہیں۔ بے کمالہی کشف دجا بے جمالہی حسن جمیع خصالہی صلو علیہ وآلہ صلو میں بروں سے لاکھ بری سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ، میں بروں سے لاکھ بری سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ، میری لاج رکھنا میرے
تیرے حبیب کی بات ہے بالا واللولا بے کمال ہی۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز میں نعتیہ کلام پیش کیا۔ اس کے ساتھ ہی ہم اگلی نعت کی جانب بڑھتے ہیں جو کہ ہیں زین علی شاہ اکاڑا سے۔ وہ زمانہ بھی کیا خوب زمانہ ہوگا جب غلاموں میں وہ حسنین کا نانا ہوگا، وہ زمانہ بھی، وہ زمانہ بھی کیا خوب زمانہ ہوگا جب غلاموں میں وہ حسنین کا نانا ہوگا، جب غلاموں میں وہ حسنین کا نانا ہوگا، وہ زمانہ بھی مان جائے گا خدا خود بھی مگر شرط ذرا سی ہے، مان جائے گا خدا خود بھی مگر شرط ذرا سی ہے، پہلے محبوب الہی کو منانا ہوگا، پہلے محبوب الہی کو منانا ہوگا، وہ زمانہ بھی کیا خوب زمانہ ہوگا، اور کس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، کس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، ایسے لگتا ہے محمد کا دیوانہ ہوگا، ایسے ماشاءاللہ جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز میں نعتیہ کلام پیش کیا۔ سر نقابت کا آپ کو شہنشاہ بھی کہا جاتا ہے اور آپ اپنی نقابت کے ذریعے سٹیج کو گرما دیتے ہیں، تو سر کچھ نقابت کے اشعار ہماری ناظرین کی نظر بھی کر دیں۔ بہت شکریہ آپ کا، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی نعت کے صدقے میں بڑی عزتوں سے نوازا ہے، نعت کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں شہرت بھی دی ہوئی ہے اور عزت بھی دی ہوئی ہے۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں کہ آب روئے ماں نام مصطفیٰ است، کہ میری عزت جو ہے نبی کے نام کے صدقے میں، تو بس یہ میرے لیے بھی ہے، تو میں آپ کو سنا دیتا ہوں ایک دو اشعار، اور بڑے خوبصورت کلام ہے کہ، اور خاص کر یہ ماہ ربیع الاول کے حوالے سے، کہ زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہجاں تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے، فرشتے خدم رسول حشم تمام امم غلام کرم، وجود و عدم حدوث و قدم جہاں میں عیاں تمہارے لیے، کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی و علی ثنا کی زباں تمہارے لیے، جنا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلن، سزائے مہن پہ ایسے منن یہ امن و امان تمہارے لیے، عطائے عرب جلائے کرب فیوز عجب بغیر طلب
یہ رحمت رب ہے کس کے سبب برب جہاں تمہارے لیے. صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے لوا کے تلے ثنا میں کھلے رضا کی زباں تمہارے لیے. واہ واہ. ماشاءاللہ واقعی آپ نے ایک سبا بات دی ہے. اگلے نعت خان کی جانب بڑھتے ہیں اور سنتے ہیں ان کا نعت کلام. در مصطفیٰ کا فقیر ہوں، وہی غم جبین نیاز ہے، وہی غم جبین نیاز ہے، اور ہے وہی کے ٹکڑے نصیب میں، اور مجھے اپنے وقت پہ ناز ہے، اور مجھے اپنے وقت پہ ناز ہے. جو بلا بلا کے نواز دے، جو گدا کو دولت خاص دے، جو بلا بلا کے نواز دے، جو گدا کو دولت خاص دے، بجز ان کے کون ہے دوسرا، بجز ان کے کون ہے دوسرا، کہ جو ایسا بندہ نواز ہے، کہ جو ایسا بندہ نواز ہے. مجھے ذوق عشق بلال دے، وہی رنگ مجھ پہ بھی ڈال دے، مجھے ذوق عشق بلال دے، وہی رنگ مجھ پہ بھی ڈال دے، اور تو غنی ہے صد کہے حال دے، اور تو غنی ہے صد کہے حال دے، تیرے در پہ جھولی دراز. جزاک اللہ. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آواز میں آپ نے نعت کلام پیش کیا. آپ تھی نویرہ خلیق. نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں، جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم اگلے کنٹسٹنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. میں صرف دیکھوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو
कोई इंतजाम हो जाए। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। आप थे अली हसन। अब अगले कंटेस्टेंट की जानिब बढ़ते हैं। ताब मिराते सहर गर्द बयाबानी अरब गाज़ाए रूहे कमर दूध चरागानी अरब हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ठ ज़ना हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ठ ज़ना सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दानी अरब ताब मिराते सहर गर्द बयाबानी अरब। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। आप थे शहबाज मेरा। हमारे साथ मौजूद हो कारी अली उस्मान, और नात ना हो तो कारी साहब यहाँ पे अपनी एक नात या कलाम सुनाएं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। करम आज वालाए सुभान अल्लाह। बाम आ गया है सुभान अल्लाह। करम आज वालाए बाम आ गया है ज़ुबां पर मुहम्मद का नाम आ गया है ज़ुबां पर मुहम्मद। मेरे पास कुछ भी न था रोज़े वाह। महशर मेरे पास कुछ भी न था रोज़े महशर
نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے، نبی کا وسیلہ ہی مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی، مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، میرا ان کے منگتوں میں۔ اور بدر بھائی کمال کا شعر ہے، مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ دیکھو ہمارا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم زہرا جعفر کی خوبصورت آواز میں نعتیہ کلام سنتے ہیں۔ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اگلے نعت خواں کی نعت سنتے ہیں۔ کوئی پیر دکھا مینو علی ورگا زمانے تے، کوئی پیر دکھا مینو علی باج محمد دا، کوئی پیر دکھا مینو علی ورگا زمانے تے، کوئی پیر دکھا مینو علی ورگا زمانے تے، کوئی پیر دکھا مینو اچھی ذات علی دیے، کائنات علی دیے، اچھی ذات علی دیے، کائنات علی دیے، علی جتن کسے دی، علی جتن کسے دی، جا
جاگیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں علی دل نو توڑدا نہیں علی دل نو توڑدا نہیں علی خالی موڑدا نہیں علی دل نو توڑدا نہیں علی خالی موڑدا نہیں علی باجو جاگ دے علی باجو جاگ دے کوئی امیر وکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں علی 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 اونچی ذات علی دیے کائنات علی دیے علی جتنی کسے جیوی جاگیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ بہت ہی اچھے انداز میں سید منظور حسین نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں، کاشف و کنز حبیب ازلی کہتے ہیں، اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم سلسلہ نعت کلام کا آگے بڑھاتے ہیں اور اپنے نیکسٹ نعت خواں کی نعت کو سنتے ہیں۔ یا رسول اللہ وسلام علیکہ یا حبیب اللہ، ایک خواب سناواں ایک خواب سناواں پر نور فضاواں پر نور فضاواں آقا دا محلہ جویں عرش محلہ، کدی آن فرشتے کدی جان فرشتے ساڈی ضلع جڑ گئے آقا نال رشتے، او کرما والا ویڑا پلکاں نال چمدی جاواں، ایک خواب سناواں ایک خواب سناواں۔ آپ تھی سیدہ زینب نور۔ اگلی نعت خواں ہے مومنہ بطول۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا الہام ہے جامع تیرا۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ، نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، میں دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد۔
माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। ये थे हाशिर अहमद, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने पेश की। अब अगले कंटेस्टेंट की जानिब हम बढ़ते हैं। या नबी नजर करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, आए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। ज़ारा पाक के सदके हमको तैबा में बुलवा आना, सज गई है मिलाद की महफिल, क्या है खूब नजारा, कैफो मस्ती में डूबा है देखो आलम सारा। हाँ ढूंढ रही है आपकी रहमत बख्शिश का बागाना। ये थी कौनैन ज़हरा। अब अगले नात खां की जानिब बढ़ते हैं जो है महक ज़हरा। आया या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे। अगर तैबा को जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, हरा गुंबद। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। सब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की, लेकिन मुकाबले का ये हुस्न होता है कि किसी एक ने जीतना होता है। तो मैं बदरुस्सलाम बदर से ये रिक्वेस्ट करूँगी कि वो फाते जो हमारे पार्टिसिपेंट हैं उनको अनाउंस कर दें। जी बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं A1 TV को मुबारकबाद पेश करूंगा कि उन्होंने मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाबरकत मौका पर बच्चों और बच्चियों को, नौजवानों को उस नात का ज़ौक़ दिलाने के लिए खूबसूरत मुकाबला नात ख़्वानी का अहतमाम किया। ये तो मोहब्बत रसूल की बात है, हर कोई तैयारी करता है, खूबसूरत पढ़ता है, कोशिश सब ने की है पढ़ने की, लेकिन मुकाबले का एक हुस्न यही होता है कि कोई पहले नंबर पर आता है, कोई दूसरे पर आता है, कोई तीसरे पर आता है। ये तो हमारी मजबूरी है, लेकिन मुझे यकीन है कि अल्लाह की बारगाह से इन सब को अजर मिलेगा, इन सब को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सवाब मिलेगा और मेरे नबी की बारगाह से इन सब को जो है इज़्ज़त मिलेगी। आइए तीसरे नंबर पर सबसे पहले बताते हैं कि तीसरा नंबर किसने हासिल किया। ये हैं ज़हरा ज़फ़र हाशमी। माशाअल्लाह। ये जहलम से हमारी मेहमान थी, जिन्होंने जो है बारगाह रिसालत में खूबसूरत अंदाज में इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत शाह अहमद रज़ा हाँ बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा खूबसूरत कलाम पेश किया। सुभान अल्लाह। दूसरे हैं शाहबाज मीरान। ये मंडी बहाउद्दीन से, इन्होंने बड़ा खूबसूरत कलाम और बड़े खूबसूरत अंदाज में पेश किया, और ये भी आला हज़रत मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी का कलाम था और बड़ा मज़े का कलाम इन्होंने पढ़ा। पहले नंबर पर हैं नवेरा खलीक शाह, जो हैदराबाद से हैं। इन्होंने सबसे ज़्यादा नंबर लिए और इन्होंने कलाम भी बहुत अच्छा पढ़ा और साथ साथ इनका अंदाज़ भी बहुत अच्छा था, इनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी। तो मैं आप इन तीनों जो है कामयाब होने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और A1 TV को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमें इस प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, जिन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। इसके साथ ही एक बार फिर तमाम अहले इस्लाम को मैं दिल की गहराइयों से ईद मिलादुन नबी की मुबारकबाद पेश करती हूँ और इजाज़त चाहती हूँ अपनी स्पेशल ट्रांसमिशन मुकाबले नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी मेज़बान अनम नकवी, और आपको छोड़े जाते हैं बदरुल बदर के इन अशार के साथ। मुबारक अहले ईमा को कि ख़त्मुल मुरसलीन आए, मुबारक सद मुबारक बानिए दीन मुबीन आए,
سبحان اللہ چراغ طور آئے زینت عرش بری آئے سبحان اللہ مبارک ہو کہ دنیا میں شہ دنیا و دین آئے جبین آسماں جھکتی ہوئی سوئے زمین آئے واہ واہ مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے سبحان اللہ مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے ماشاء اللہ آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا